إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت نے اپنے محبوب و مقرب بندوں کے لیے جو بزرگیاں، جو انعامات اور جو نوازشیں اپنی طرف سے عطا فرمائی ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، ان کا تذکرہ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں، قرآن مقدس میں جا بجا بیان فرمایا ہے. اجمالاً اختصاراً اس آیت کریمہ میں الا ان اولیاء اللہ والی جو آیت کریمہ ہیں، اس میں اللہ رب العزت نے اختصار کے ساتھ ان انعامات و اکرامات دنیاوی و اخروی ان کا تذکرہ فرما دیا. ان متبرک کلمات کے ذریعے سے لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ کہ ان اولیاء اللہ کے لیے بشارتیں، خوشخبریاں ہیں اس دنیاوی زندگی میں بھی، فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ اور آخرت میں بھی. دنیاوی زندگی یہ روح زمین پر، فرش گیتی پر جو زندگی گزرتی ہے، اس کے بعد دنیا سے گزر جانے کے بعد، انتقال کر جانے کے بعد، وفات پا جانے کے بعد گویا آخرت کی زندگی کا آغاز ہو جاتا ہے. قبر کی زندگی بھی آخرت کی زندگی کا گویا ایک حصہ ہے. آخرت کی منزلوں میں سے سب سے پہلی منزل قبر کی منزل کو عالم برزخ کو کہا جاتا ہے. آخرت کی منزلوں میں سے سب سے پہلی منزل ہے، تو گویا اس کا تعلق بھی آخرت سے ہے. جس طرح کے امیر المومنین حضرت سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مبارک سیرت میں یہ روایت ملتی ہے کہ آپ جب کبھی قبرستان کے پاس سے گزرتے، خوف و خشیت الہی کا اتنا غلبہ ہوتا کہ آپ زار و قطار رونے لگتے، اتنا شدت سے روتے کہ آپ کے سینے سے ہانڈی کے ابال کے جیسی آواز آتی کہ ہانڈی میں کسی چیز کو ڈال کر جب آگ کی تپش دی جاتی ہے تو اس میں جو ابال آتا ہے، تو سینے سے ایسی آوازیں آتی اور آنسوؤں سے آپ کی مبارک داڑھی تر ہو جاتی. یہ کیفیت آپ کے اوپر طاری ہوتی جب بھی قبرستان کے پاس سے گزرتے. لوگوں نے پوچھا کہ امیر المومنین، یہ کیفیت قبرستان کے پاس سے آپ جب بھی گزرتے ہیں تو آپ کے اوپر اس کیفیت کا غلبہ ہوتا ہے، خوف الہی اور خشیت الہی کی یہ کیفیت آپ کے اوپر طاری ہوتی ہے کہ آپ اتنا زار و قطار روئے جاتے ہیں. حضرت سیدنا عثمان ابن عفان خلیفہ سوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ قبر کی منزل آخرت کی منزلوں میں سے سب سے پہلی منزل ہے. جس کے لیے یہ منزل آسان ہو جاتی ہے، آخرت کی بعد کی منزلیں بھی اس کے لیے آسان ہو جاتی ہیں. تو قبر کی منزل آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے. تو گویا اللہ تبارک و تعالیٰ نے
اپنے اولیاء اور اپنے محبوبین اور اپنے پسندیدہ اور اپنے مقرب بندوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو انعامات سے سرفراز فرمایا ہے، ان انعامات کا تعلق اس دنیا سے بھی ہے اور اس دنیا کی زندگی کی بعد والی زندگی کے لیے ہے، چاہے وہ عالم برزخ ہو یا عالم اس کے بعد کا، عالم برزخ کے بعد کی جو زندگی ہے، قیامت کا میدان بپا ہو، وہ خود بھی ایک 50,000 سال کا ایک دن ہے، وہ دنیا کی زندگی کتنی مختصر سی اس کے لیے، 50,000 عام، 50,000 سال کا دن، وہ ایک دن ہے جو یوم القیامہ، ایک ہی دن ہے، ایام نہیں ہے، قیامت کے دنا بول کے نہیں ہے، قیامت کا دن بول کے ہے، مالک یوم الدین، وہاں بھی یوم ہے، بدلے کے دن کا مالک ہے، یوم الدین جو ہے بدلے کا دن، قیامت یوم القیامہ بول کے ہے، قیامت کا دن ہے، ہے تو ایک ہی دن لیکن 50,000 سال کا وہ دن ہوگا، آخرت کی زندگی ہے، پھر اس کے بعد کا جو مرحلہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حساب و کتاب قیامت کے دن ہی ہوگا، بدلے کا دن ہے وہ، پھر اس کے بعد رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے فیصلہ ہوگا جنت کا یا جہنم کا، مولا تعالیٰ کی طرف سے، یہ بھی آخرت، یہ سب آخرت کا ایک تسلسل دائمی زندگی ہے، گویا بس آنکھ بند ہونے کی دیر ہے، اس کے بعد مستقل زندگی، دائمی زندگی، ہمیشگی کی زندگی کا آغاز ہے، آنکھ بند ہوئی تو بس یہ زندگی جس کو ہم مستقل ہم گمان کر بیٹھے ہیں، دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں، ساری محنتیں ہماری اسی زندگی کے لیے ہیں، ساری توجہات ہماری اسی زندگی کے لیے ہے جو سب سے مختصر زندگی ہے، قبر کی زندگی، اس کے بعد کا قیامت کا دن، پھر اس کے بعد کا مرحلہ، یہ سارے جو مرحلے، ایک صرف ایک قیامت کا دن جو یوم کہا گیا ہے، ہم تو بھی دنیاوی زندگی کے لیے سال گنتے ہیں، آپ کتنے سال کے ہیں جناب جی، اتنے سال، اتنے مہینے، اتنے سال، یہ سب یہ کیلکولیشن ہوتا ہے ہمارا دنیاوی زندگی کے لیے، تو بھی گویا 50 سال 60 سال 70 سال، اتنی لمبی زندگی ایسے محسوس ہوتی ہے، 50 سال بولے 60 سال، اتنی لمبی زندگی، اب اس اتنی لمبی زندگی کو آپ کمپیر کریں، تقابل کریں آخرت کی زندگی، آخرت جو قیامت کے بعد کا جو مرحلہ ہے وہ تو اپنی جگہ، قبر کی جو زندگی ہے وہ دنیاوی اعتبار سے دیکھے تو آپ کو اس وقت تک، قیامت قائم ہونے تک، جب سور پھونکا جائے گا، پہلا سور پھونکا جائے گا، حیث و بھی سب تحس نحس، اس کے بعد کا پھر سور پھونکا جائے گا جو اٹھائے جائے گے، وَنُفِقَ فِي الصُّور فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، بعد کے جو سور پھونکے جائیں گے، جب سور پھونکا جائے گا تو پھر جب وہ اپنی قبروں سے اپنے رب کی جانب یہ پلٹیں گے، اب وہ قیامت کا دن محض ایک ہی دن ہے، لیکن وہ ایک دن 50,000 سال کا کیا، اتنی طویل زندگی کہ اس دنیا کی زندگی میں کسی نے پائی ہے، وہ ایک دن ہے قیامت کا دن، وہ 50,000 سال کا دن ہے، اتنا طویل، یہ تقابل کمپیریزن میں ہم یوں دیکھتے، تو قیامت کا ایک دن وہ 50,000 سال کا، دنیا کے جو ہم ماہ و سال گنتے اور شمار کرتے اور کاؤنٹ کرتے ہیں، اس اعتبار سے 50,000 سال کا محض وہ ایک دن قیامت کا دن ہوگا، قبر کی زندگی پھر بھی اس سے کم ہی ہوگی، قیامت قائم ہونے تک کی قبر کی زندگی ہمارے لیے، اب ہم سے پہلے جو گزرے ہیں ہزاروں سال پہلے کی جب سے دنیا ہے، ان کے لیے ایک طویل مدت ضرور ہے، یہ ہمارے لیے تو کچھ سو سال، چند سو سال، قیامت جب بھی قائم ہوگی
قیامت کے قریب ہونے کی علامتیں تو یہ کے بعد دیگرے تیزی کے ساتھ ظاہر ہوتی ہی جا رہی ہے۔ قرب قیامت کی علامتیں کہ قیامت قریب سے قریب تر ہو گئی ہے۔ اقتربت الساعة وانشق القمر، قیامت قریب آ چکی ہے، چاند ٹکڑے ہو چکا ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ نے بھی اقتربت الساعة فرمایا کلام پاک میں، قیامت قریب آ چکی ہے۔ ساعت کہتے ہیں قیامت کو، یوم الساعة یعنی متى الساعة، احادیث میں قرآن پاک کی آیات میں ساعہ گھڑی کو کہتے ہیں اسے، تو قیامت کہا جاتا ہے، اس کے معنی مطلب کلام پاک میں بھی وہی استعمال ہوا، احادیث میں بھی ساعہ کا لفظ استعمال ہوا، ساعتن۔ اللہ اکبر، قریب آ چکی ہے۔ بہر کیف اب وہ کتنے سو سال، کتنے ہزار سال گزریں گے عالم برزخ میں، وہ بھی ایک مستقل زندگی ہے۔ اب یہ تمام اس کے مقابلے میں، قبر کی زندگی کے مقابلے میں بھی مختصر یہ زندگی، پچاس ساٹھ پینسٹھ ستر سال کی۔ قیامت کا محض ایک دن ہے، پچاس ہزار سال کا ایک دن ہے، مگر اس کے مقابلے میں بھی کتنی مختصر سی ہو جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد پھر جنت و جہنم کا فیصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بندوں کے تعلق سے کیا جائے گا، پھر وہ دائمی زندگی ہے۔ برزخی زندگی پھر بھی ایک اینڈ ہے اس کا، یعنی قبر میں جو زندگی ہماری گزرتی ہے، برزخ عالم برزخ، اس کا ایک اینڈ ہے، اختتام ہے۔ اس کا اختتام یہ کہ پھر قیامت جو قائم ہوگی، تو برزخی زندگی ختم ہو کر پھر قیامت کے دن سب جمع کیے جائے، پھر اس کے بعد فیصلہ آئے، جنت و جہنم کا فیصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کر لینے والے بندوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رضا اور خوشنودی کا مقام جنت کا فیصلہ فرمائے گا، جنہوں نے اللہ کو اپنی زندگی سے، اپنے عمل، اپنے عقیدے اور عمل سے ناراض کیا، اللہ تعالیٰ ان کے تعلق سے جہنم کا فیصلہ فرما دے گا۔ اب یہ فیصلے کے بعد مستقل یہ دائمی ہمیشگی کی زندگی ہے، جس کا کوئی خاتمہ ہی نہیں۔ دنیاوی زندگی کتنی مختصر، کوئی اس کی کوئی گنتی اور شمار میں جو چیز نہیں آتی، بولتے ہیں نا، کوئی گنتی میں ہی نہیں آتی، وہ زندگی گئی، دنیاوی زندگی ہے جو ہمارے لیے سب کچھ بنی ہوئی ہے، ہماری ساری توجہ کو اپنی جانب کی ہوئی ہے۔ یہ وہ کیا کہ ہم نے ساری توجہ اس کی جانب کر لی ہے، سارے توجہات ہماری اسی کی جانب، اسی زندگی کو خوش و خرم بنانے، اسی زندگی کو ہم کامیابی، جو دنیا جس کو کامیابی سمجھتی ہے، اس کامیابی سے ہمکنار کرنے کے لیے، اسی دنیاوی، اس انتہائی مختصر ترین زندگی پر ہم نے کمپلیٹلی فوکس کر دیا ہے۔ اس کی خوشی کو ہی ہمیشہ کی خوشی اور مستقل خوشی، حقیقی خوشی ہم نے جان لیا اور تصور کر لیا ہے، اور اس مختصر سی، انتہائی قلیل اور مختصر سی زندگی کے غم کو، اس کی مصیبت اور اس کی تکلیفوں کو ہم نے مستقل حقیقی تکلیفیں اور حقیقی مصیبت جان لیا ہے، جس کے لیے اسی مصیبت کو دور کرنے کے لیے ہی ہماری ساری توانائیاں اور سارا وقت، ساری فکریں، ساری سوچ، سب اسی کے پیچھے ہماری کھپ رہی ہے۔ ایسے کتنے خوش نصیب ہیں جو یہ کمپیریزن کے ساتھ کہ زندگی تو یوں گزر جائے گی، یہ تو گزرنی ہی ہے، روکنا چاہے بھی تو رکنے والی نہیں ہے، اختیار کی بات نہیں ہے اپنے۔ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يُؤَخَّرُ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ، جب وقت آ جاتا ہے تو لمحہ برابر بھی کوئی نہ پہلے کر سکتا ہے، نہ اس کو آگے ڈھکل سکتا ہے، اختیار کے باہر، وہ تو گزرنی ہی ہے۔ لیکن پھر جو گزرنی ہی ہے اور جو انتہائی مختصر ترین ہے، اسی کے لیے، اسی کی خوشی کے لیے، اسی کو خوش و خرم بنانے کے لیے اور اسی کے غموں کو دور کرنے کے لیے ہماری ساری توجہات، ساری توانائیاں، ساری کوششیں اور ساری صلاحیتیں ہماری اسی پر لگ رہی ہیں۔
جو آخرت کی زندگی ہے اس کے مقابلے میں اس کی خوشی, اس کو خوش و خرم بنانے کے لیے, آخرت کی زندگی اس کے غم و آلام اور تکالیف کو دور کرنے کے لیے, اس کے آخرت کی جو ایک مستقل زندگی ہے اس کے مصائب و آلام سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے, اس زندگی کو محفوظ کرنے کے لیے نہ ہماری فکر ہے, نہ ہماری توانائیاں, ہمارا وقت, ہماری کوششیں, ہماری صلاحیتیں خرچ ہوتی ہے, نہ ہمیں فکر اس کی لاحق ہے. حقیقت میں ایک اسی لیے تو دانا اور عقل مند آدمی کے تعلق سے پوچھا گیا, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہے دانا, ہوشیار اور عقل مند, سمجھدار وہ ہے جو الکیس, وہ ہے جو لما بعد الموت, یعنی موت کے بعد, یعنی حقیقی زندگی سمجھیے, جو حقیقی زندگی کے لیے عمل کرے, من عمل لما بعد الموت, ما بعد زندگی کے لیے, ما بعد موت کے لیے جو حقیقی زندگی ہے اس زندگی کے بعد آنے, وہ اس کے لیے جو عمل کرے یعنی کوشش کرے, محنت کرے, وہ ہے حقیقت میں دانا, ہوشیار, عقل مند. یہاں پر ہمارے اپنے پاس دانائی کچھ اور چیز ہے, ہوشیاری کچھ اور چیز ہے, دانش مندی کچھ اور چیز ہے, عقل و فراست اور سمجھداری کچھ اور چیز ہے. اب ایسے کو تو بیوقوف کہتے ہیں ہماری اپنی زبان میں, ہمارے اپنے پاس تو ارے بڑا بیوقوف آدمی ہے بھائی. اللہ اکبر, بہت فرق ہے ہماری سمجھ میں, اسلامی سوچ میں اور ہماری سوچ میں. اللہ تعالی ہمارے حال پر رحم فرمائے. رب تبارک و تعالی نے اپنے اولیاء, اپنے محبوبین, اپنے مقربین کے لیے رب تبارک و تعالی نے دنیا و آخرت, فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ, لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ, ان کے لیے بشارتیں, خوشخبریاں ہیں, حیات الدنیا, فی الحیات الدنیا, دنیاوی زندگی میں بھی. اللہ اکبر, وفی الآخرہ, اور آخرت کی زندگی میں وہ کامیابیاں ان کے لیے ہیں, ان کے لیے کامیابیاں ان کے لیے ہیں. تو ان کے ہم زندگیوں کو دیکھیں بھائی, کوئی بھی آدمی, ہم کامیاب آدمی, ہم اپنی فراست سے, اپنے ذہن سے, اپنی سمجھ بوجھ سے دنیا جو فیصلہ کر لیتی ہے, ہم اس کی زندگی کو دیکھتے ہیں, اس کی زندگی کو پڑھتے ہیں, غور کرتے ہیں, بھائی فلاں کامیاب آدمی ہیں, فلاں نے فلاں کارنامہ انجام دیا, دنیاوی اعتبار سے کامیاب بولے تو ٹاٹا برلا کو ہی گنیں گے, امبانی کو ہی گنیں گے, ان لوگوں کو ہی گنیں گے, یہ لوگ کامیاب ہیں, فلاں لوگ کامیاب ہیں. جستجو بھی پیدا ہوتی ہے بھائی انہیں کامیاب ہوا تو کیسا کامیاب ہوا جی, ان کی زندگیوں کو اپنے لیے آئیڈیل بنانے کی کوشش کرتے ہیں. ہر انسان کے اندر یہ چیز رہتی ہے کہ آپ کے ہمارے فیصلے نہیں, رب کا فیصلہ, کامیاب کون ہے, رب کا فیصلہ ہے, حتمی فیصلہ ہے. کامیاب ہیں وہ, بشارتیں, خوشخبریاں ہیں ان کے لیے, دنیاوی زندگی میں بھی کامیابی ان کی, آخرت کی زندگی میں بھی کامیابیاں ہیں ان کی. اللہ کی ناراضگی کے ساتھ, رب کی ناراضگی کے ساتھ اگر دنیا ساری اس کے قدموں میں بھی پڑی ہوئی ہے تو بندہ وہ کامیاب ہرگز نہیں ہو سکتا, ہم اسے کامیاب ہرگز تصور نہیں کر سکتے. یہ سب عارضی, فانی, عارضی اور فانی چیزیں ہیں, ان کا حصول محض انسان کی کامیابی کا ضامن نہیں ہو سکتا. ہمارے لیے تو, ہم ایمان والوں کے لیے, ایک کامیاب انسان کے حیثیت سے وہ ہمارے لیے آئیڈیل نہیں بن سکتا. اولیاء صالحین کی زندگیاں ہیں جن کی کامیابیوں کا ببانگ دوہل قرآن اعلان کر رہا ہے, اولئک هم المفلحون, وہی کامیاب لوگ ہیں, وہی کامران لوگ ہیں, وہی فائز المرام لوگ ہیں, ان کے لیے بشارتیں اور خوشخبریاں ہیں اس دنیاوی زندگی میں بھی, آخرت کی زندگی میں بھی. تو حقیقت میں ہمارے لیے آئیڈیل اور نمونہ اولیاء اور صالحین کی زندگیاں ہونا ہے.
اولیاء اور صالحین کی زندگیاں وہ کامیاب ہوئے ہیں، ان کی کامیابی کے پیچھے راز کیا ہے؟ ایسی کامیابیاں کہ دنیا و آخرت کی بشارتیں اور خوشخبریاں ان کی جھولی میں ڈال دی گئی ہیں، اس کے پیچھے راز کیا ہے؟ آخر کیا چیزیں اور کیا باتیں ہیں جو ان کو اس منزل تک اور اس مقام تک پہنچائی ہیں؟ بندہ اس پر غور کرے تو پھر حقیقت میں جب اس حقیقی کامیابی کو وہ کامیابی سمجھے گا تب یہ فکر پیدا ہوگی اس کے اندر، وہ تو اس کو سمجھنے کے لیے تیاری نہیں، آمادہ ہی نہیں، کچھ دیر کے لیے ذہن دل مان بھی لیتا ہے، ذہن قبول نہیں کرتا، یہ کیفیت ہے کہ بھائی کامیاب ہے، ہاں کامیاب ہے، لیکن کچھ دیر کے لیے یوں سمجھ لینا مستقل نہیں، پھر وہ کوئی کامیاب تو فلاں ہیں فلاں ہیں فلاں ہیں، تو پھر ان کے ہی پیچھے پڑے رہیں گے، انہی کو اپنے لیے آئیڈیل مانیں گے بنائیں گے، اور اپنی زندگی میں وہی کچھ کرنے کی کوشش کریں گے جو کچھ وہ کیا کرتے، کر کر کچھ کامیابیاں بٹورے دنیاوی اعتبار سے، ہمارے اپنے دنیا کے والوں کے حساب سے۔ رب اللہ رب العزت نے کامیاب قرار دیا، بشارتیں اور خوشخبریوں کے اعلان فرمائے، اللہ الصمد، ان کے لیے خوشخبریاں ہیں دنیاوی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی۔ واولیاء و صالحین اللہ کے مقرب اور محبوب بندے ہیں۔ رب تبارک و تعالیٰ نے محض ان کا قرب، ان کا مقام ہے، وہ بلند و بالا مقام پر وہ فائز ہوئے، رب تبارک و تعالیٰ کے ایسے محبوب و مقرب بنے کہ جو بندہ پھر ان کی صحبت، ان کی سنگت، ان کی محبت اختیار کر لیتا ہے، رب تبارک و تعالیٰ کی نوازشات اس پر بھی چھما چھم برسنے لگتی ہیں جو بندہ ان کی محبت اختیار کر لے، ان سے اپنے آپ کو ان سے وابستہ کر لے، رب تبارک و تعالیٰ کے محبوبین و مقربین سے وابستہ کر لے، تو مولا تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اپنے آغوش میں ان کو بھی لے لیتی ہیں جو ان سے تعلق محبت جوڑ لیتے ہیں۔ احادیث شریفہ میں بے شمار روایتیں آئی ہیں، کتب صحاح ستہ کی حدیثوں میں، بخاری شریف لے لیجئے، مسلم شریف لے لیجئے، ترمذی لے لیجئے، ابو داؤد لے لیجئے، نسائی شریف لے لیجئے، ابن ماجہ، تمام صحاح ستہ کی تمام حدیثوں کی کتابوں میں ملیں گے آپ کو۔ اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ اعزاز و اکرام ان کا فرمایا اپنی زندگی کو، تو وہ اللہ الصمد، ہر قدم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کو پیش قدم، اپنے پیش نظر رکھنا، مقدم رکھنا، ان کی زندگی کا یہ خاص سا رہتا ہے، جو قدم اٹھے اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشنودی کے مطابق، لوگوں کی خوشی، لوگوں کی ناراضگی کی کوئی پرواہ نہیں، ان کی حیثیت ہی کیا ہے، اس کا مقام ہی کیا ہے، رضا اور خوشنودی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، قادر مطلق، خلاق کائنات، خیر الرازقین و رزاق اللہ تبارک و تعالیٰ، اس کی رضا اور خوشنودی کا ہمیشہ پیش نظر رکھ کر کچھ کرنا ہو تو اس کی رضا اور خوشنودی، کچھ نہ کرنا ہو اس کی رضا اور خوشنودی کو مقدم رکھنا ہے، یہ شعار اولیاء اکرام کا شعار ہوتا ہے، رب تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کا کوئی کام ان سے سرزد نہ ہونے پائے، یہ ان کی سب سے پہلی کوشش ہوتی، وہ کام جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو جاتا ہے، جس کام سے، اس کام کو اختیار کرنا، اس کام کو کر گزرنا ان کی زندگی کا مقصد ہوتا ہے، یہی اولیاء کرام، ہر چیز میں یہ شعار ان کی زندگی کا، یا اسوہ ان کی زندگی کا، اسی کو بندہ روب عمل لائے تو پھر وہ محبتوں کی خیرات ہر ایک عام سے عام بندے کو بھی حاصل ہو جاتی ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ کی محبوبیت کی منزلیں طے ہونے کی یہی سیڑھیاں آئیں،
انہی سیڑھیوں سے انسان چڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبوبیت کی منزلیں پاتا ہے، مولا تبارک و تعالیٰ کی محبت کا مقام پاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ، یہ تو اللہ تبارک بحیثیت بندہ وہ رب سے محبت کرتا ہے، لیکن وہ خالق و مالک، مالک اور رب ہو کر وہ بندے سے محبت فرمانے لگتا ہے، بندہ اللہ کا محبوب بن جاتا ہے، اللہ اس سے محبت فرماتا ہے۔ ایسے ہی بندے ہوتے ہیں، جب وہ اس منزل اور اس مقام تک پہنچ جاتے ہیں تو کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے ایسا بے مثال اور ایسا عظیم الشان مقام اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے تیار فرماتا ہے، ایسے عظیم الشان منبر ان کے لیے قائم فرماتا ہے۔ قیامت کے دن حساب و کتاب کا معاملہ تو معاملہ ہے، بڑی سخت ترین مرحلے قیامت کے دن کے، بندے کو ایک ایک لمحے کا، ایک ایک پیسے کا، ایک ایک لمحے کا بھی جواب دینا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں۔ آپ سنتے ہیں رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے بندہ جنبش نہیں کر پائے گا، ذرہ برابر حرکت نہیں کر پائے گا جب تک کہ رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کیے جانے والے سوالات کے جوابات نہ دے لے۔ اس کی اپنی زندگی کے متعلق سوال ہوگا، اس کی اپنی جوانی کے متعلق سوال ہوگا، جو کچھ معلومات علم حاصل ہوا اس کے متعلق سوال ہوگا، جواب دینا ہے۔ پیسہ کہاں سے آیا ہو، جواب دینا ہے کہاں کہاں سے آیا۔ بھئی کچھ گورنمنٹ کو کچھ بتا لیے، کچھ چھپا لیے جیسا تو نہیں ہے معاملہ، جی کچا حساب اور پکا حساب یہ دنیا میں چل جاتا ہے، بھئی یہ پکا ہے یہ کچا ہے، وہاں پر کیا کچا کیا پکا، وہاں پر تو ایک ایک پیسے کا ہی نہیں، عمل کا معاملہ بھی ویسا ہی ہے۔ فَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ۔ مولا تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو لگا دیا ہے، حاجت و ضرورت نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو علیم و خبیر ہے۔ لا يضل ربی ولا ينسى، وہ بھولتا بھی نہیں ہے، ہمیں یاد دہانی کے لیے لکھ کے رکھ لینا ہے ہمارے، بھائی بھول جائیں گے کہیں، لکھ کے رکھ لو، اسے اس کی بھی حاجت و ضرورت نہیں ہے، معاذ اللہ نہیں ہے حاجت، لگا دیا تمہارے اپنے مزاج کے حساب سے، تمہارے اپنی ذہن کے حساب سے ہے تو کہہ لے کر، بہت پکارا کرتے، کوئی لکھا ہوا اگر سامنے لا دیے تو ارے میں بھول گیا تھا، بول کے ٹھنڈے پڑ جاتے وہاں پر، جی یہی ہوتا نا، بہت ساری چیزیں بڑی بڑی آوازوں سے ببانگے دوہل انکار کرتے، کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج اگر بتاتے ٹھنڈا پڑ جاتا وہاں پر، ختم، ارے بس نہیں، جب تک انکار چلتے رہتا ہے۔ یہ بندے کے مزاج، بندے کی طبیعت، اللہ تعالیٰ نے اس کے حساب سے پورا انتظام فرمایا وہاں پر۔ فرشتوں کو اِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ، تم پر نگران مقرر کر دیے گئے ہیں، کِرَامًا كَاتِبِينَ، بڑے عزت دار، بڑے محترم ہیں، صاحب کرامت، بڑے بزرگ ہیں، لکھنے والے ہیں، جی آنریبل رائٹرز بولتے ہیں، کِرَامًا كَاتِبِينَ، يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ، تمہارے تمام کرتوتوں سے باخبر ہے وہ لوگ، ان سے کیا چھپا ہے، لکھ رہے بلکھ بھی رہے ہیں، نام اعمال بولتے ہیں پھر، جی کتاب، فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ، جس کی کتاب دی جائے گی، سیدھے ہاتھ میں بائیں ہاتھ میں، سب بار بار کلام پاک میں تذکرے لکھا ہوئی ہے سب کچھ، اس کے باوجود پھر اس کے ساتھ ساتھ ساری یہ سب وٹنسز، ایویڈنس اور وٹنسز ہے، وہ سب لکھا سو ہے، پھر گواہ کون، بھائی اکیلے میں بالکل کوئی دیکھنے والا نہیں، کوئی وہاں پر دیکھنے والا نہیں، سننے والا نہیں، کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ سب آپ کے ساتھ ایسے لگ، وہ ہے اپنے لکھا ہوا ہے وہ، جی ساتھ ساتھ یہ اعضا و جوارح خود انسان کے، وہ جب بولیں گے، وہ جب بولیں گے زبان سے تو بولے گا نہیں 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 نہیں، سب نہیں، تو پھر جب زبان پہ اللہ تعالیٰ مہر فرما دے گا، نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون، پھر ہم سے گفتگو کریں گے ان کے ہاتھ، ہاتھ بولنے لگیں گے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، پروردگارہ اے رب اس نے یہ کیا یہ کیا یہ کیا یہ کیا،
जो हाथ हमारा अपना मेरा हाथ बोलती है, हाथ बोलने लगे, एक एक पोर उंगली का बोलने लगेगा, क्या क्या कारनामे अंजाम दिया है उंगलियों के ज़रिए से, हाथों के ज़रिए से क्या क्या दिया आज, अल्लाह की पनाह। कदम बोलने लगेंगे, कहाँ कहाँ ये कदम इन कदम को लेकर गया है, कदम बोलने लगेंगे, गुफ्तगू करेंगे फिर ये। वह तशहद अर्जुलहुम, गवाही देंगे उनके कदम उनके खिलाफ में गवाही देंगे, बीमा कानू एक सिबून, जो कुछ वो कमाया करते थे ये सब अल्लाह समद इंसानों के लिए, ये सब चीज़ें सामने आ गई तो मुंह बोलती बंद हो जाती है, जब कबूल कर लेता है सब ये अल्लाह रब तबारक व ताला बेनियाज है वो। मौला तबारक व ताला को इन चीज़ों की हाजत, अलीम व खबीर है, अलीम व बिदात सुदूर है, वह भूलता भी नहीं है, सोता भी नहीं है, ऊँगता भी नहीं है। ला तअखुदुहु सिनतुन वला नौम, आयतुल कुर्सी में पढ़ते हैं हम, ला तअखुदुहु सिनतुन वला नौम, उसे ना ऊँग है ना नींद है उसको। अरे वो तो क्या फरिश्ते नूरी मखलूक है, वो भी ना सोते ना वो ऊँगते वो लोग भी, बस अल्लाह ताला ने पैदा फरमाया, यफ़अलूना मा युमरून, जो कुछ हुक्म मिलता है बस वही कुछ करते हैं वो लोग, जो काम में ड्यूटी पे लगे तो वही ड्यूटी उनकी अपनी है, सोना ऊँगना करना उनके लिए उनको भी नहीं है, वो तो अल्लाह तबारक व ताला वो खालिक व मालिक है, रब तबारक व ताला अल्लाह समद अल्लाह बेनियाज है। रब तबारक व ताला ने ये गोया दुनिया और आखिरत की ज़िंदगी है, दुनिया की इख्तिसार वाली ज़िंदगी, इंतहाई मुख्तसर तरीन ज़िंदगी है ये, उसके मुकाबले में ज़िंदगियाँ हैं, लेकिन मौला तबारक व ताला अपने मुकर्रब बंदों के लिए वो इस ज़िंदगी में भी बशारत और खुशखबरियाँ, कल्बी इत्मीनान उनको हासिल होता है। ज़ाहिरन हम देखते हैं कि उनके पास ऐसा कुछ नहीं, कुछ बैंक बैलेंस नहीं, कुछ वो नहीं ये नहीं, हम ये समझते हैं कि यही सब कुछ है, लेकिन यही सब कुछ नहीं है, अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से अता करदा इत्मीनान कल्बी, तमानीनत और सुकून और सकीना की जो दौलत है, सबसे बड़ी दौलत है वो, दौलत उनको हासिल होती है। दुनिया की ज़िंदगी तो उनके सामने हेच होती है, वह आपके पास एक बिल्कुल मामूली कौड़ी का मामला है, एक बिल्कुल एक चंद कौड़ियाँ हैं, वो नहीं है तो कुछ अफसोस होता आपके पास, नहीं मेरे पास तो इतना सब कुछ है, वो कौड़ियों की क्या हैसियत है मेरे नज़दीकी, वो औलिया अल्लाह के पास वो सब कुछ होता है जिस पर इतना इत्मीनान उनको हासिल होता है कि दुनिया की मालो दौलत और मालो ज़र हेच होते हैं उनके नज़दीक, उनकी नज़रों में, और हकीकत उनकी हकीकत भी तो यही है। कुल मताउद दुनिया कलील इल्ला मताउल गुरूर, अल्लाह ताला ने क्या क्या फरमाया है इसे, ये दुनिया की ज़िंदगी क्या है, एक तो फरमाया कि थोड़ा सा बिल्कुल कलील बोलते बिल्कुल थोड़ा, सारी दुनिया का सब कुछ मिला लो, सारी दुनिया के सब कुछ मिला लो तब भी थोड़ा सा बरतने का सामान है, थोड़ा सा बरतने का सामान, अल्लाहु अकबर। फिर फरमाया मताउल गुरूर, ये दुनिया की ये मालो मता क्या है, धोखे का सामान है, धोखे का मता, गुरूर बोलते गुरूर धोखे को बोलते हैं अल्लाह, हम उर्दू में गुरूर तकब्बुर घमंड को उर्दू में, अरबी में ये धोखा है, धोखे का सामान है ये सब, इंसान इसमें धोखे के धोखे में पड़ जाता है, इसकी रंगीनियों में फंस जाता है, इसकी आर्जी नुमाइश में फंस जाता है, धोखे में पड़ जाता है, आखिरत को फरामोश कर देता है, ये धोखा है, इतना बड़ा धोखा खा जाता है, आंख बंद होने के बाद फिर आंख खुलती है, अरे रे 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 बोल के, आंख बंद जब यानी मरेगा तब आंख खुलती है, आंख बंद होगी हकीकी आंखें जब खुलेंगी, अरे मैं किधर गुजार दिया, कैसे गुजार दिया, किधर पड़ा हुआ था, कितना धोखे में पड़ा हुआ था मैं, ये चीज़ें मैं अर्ज़ कर रहा था कि अल्लाह तबारक व ताला ने अपने मुकर्रब और महबूब बंदों के लिए वो अजीम शान मिंबर कायम फरमाएगा कल क़ियामत के दिन, वो महबूबियत का मकाम उनका है, अल्लाह को राज़ी करके अल्लाह के पास पहुँचे, दुनिया से गुज़रे इस हाल में कि अल्लाह उनसे राज़ी था, अल्लाह को राज़ी कर गुज़रे, अल्लाहु अकबर, ऐसे आलीशान मिंबर उनके लिए कायम किए जाएंगे कि अहादीस शरीफा में आता है कि यग़बितु बिहिल अंबिया वश्शुहदा, ऐसे आलीशान मिंबर होंगे कि जिसको देखकर अंबिया और शुहदा भी तारीफें करने लगेंगे, और उन लोगों के लिए मिंबर कायम किए जाएंगे, माहुम अंबिया
نہ وہ نبی ہوں گے نہ شہید ہوں گے. یہ نبی بھی نہیں, وہ شہادت کا اعلیٰ ترین مقام وہ بھی نہیں پائے. ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے عظیم الشان منبر قائم فرمائے گا جن کو دیکھ کر خود نبی اور شہداء واہ واہ کرنے لگیں گے. اس وجہ سے نہیں کہ ان کو وہ نہیں ملے, اس وجہ سے نہیں, ارے یہ تو نبی بھی نہیں ہے لیکن ان کو ایسے عظیم الشان مقامات ملے ہیں. یہ اللہ کو راضی کر کر دنیا سے گزرے, اپنی جان کے ذریعے, اپنی زندگی کے اوقات کے ذریعے سے اللہ کو راضی کیا انہوں نے. اپنے مال و زر جو کچھ اللہ نے عطا کیا تھا اس کے ذریعے سے انہوں نے اللہ کو راضی کر لیا. اللہ نے انہیں وہ مقام عطا فرمایا کہ ان کے مقام کو دیکھ کر نبی اور شہید بھی رشک کرنے لگیں گے, تعریفیں کرنے لگیں گے. اللہ اکبر, یہ ہوں گے وہ اللہ کے محبوب و مقرب بندے. ویسے عظیم شان منبر ان کے لیے قائم کی جائیں گے. احادیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ تبار یدخلہم, رب تبارک و تعالی انہیں جنت میں داخل فرمائے گا بلا حساب, بغیر حساب کے رب تبارک و تعالی بغیر حساب کتاب کے انہیں جنت عطا فرما دے گا. فرمایا کہ 70,000, 70,000 کو اللہ تبارک و تعالی بلا حساب و کتاب, بغیر حساب و کتاب و عذاب کے رب تبارک و تعالی جنت عطا فرما دے گا. یہ اولیاء اکرام میں سے ہیں, اللہ کے محبوب بندوں میں سے, صحاح ستہ کی حدیثیں ہیں یہ. پھر یہ بھی آیا, مع کل الف 70,000, اللہ وہ 70,000 کو جو رب تبارک و تعالی بلا حساب و کتاب و عذاب جنت عطا فرما رہا ہے, ان میں سے ہر 1,000 کے ساتھ 70,000 جنت میں داخل ہوں گے. اللہ اللہ, یہ رب تبارک و تعالیٰ کی وہ محبوبیت کا وہ مقام ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ ان محبوبوں کو وہ نوازتا ہے جو اللہ کو راضی کر کر اللہ کی بارگاہ میں پہنچے, دنیا سے گزرے اس حال میں کہ وہ اللہ کو اپنے مولا کو راضی کر لیے. اور راضی کرنا ہے تو یہی زندگی میں اللہ کو راضی کرنے کا ہے جناب, اسی زندگی میں اللہ کو راضی کرنا ہے. قبر میں جا کے اللہ کو راضی کرنے کی کوشش فضول ہے, دھوکہ ہے, عبث ہے. وہ کوئی یہاں پر راضی کر کے گزرنے کے بعد کی وہ نعمتوں سے لوٹنے کا مقام, نعمتوں لوٹنے کا مقام ہے وہ مقام. دنیا دار العمل ہے, اسی دار العمل میں عمل کا مقام ہے, اسی عمل کے مقام میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنی کوششوں کے ذریعے سے, اپنے عمل کے ذریعے سے اللہ کو راضی کرنے والے کاموں کے ذریعے سے اللہ کو راضی کر کر گزرنا ہے. وقت ہاتھ سے نکل گیا. آج دنیا کے کلچر میں, دنیا کی تہذیب میں ہم بہے جا رہے ہیں. دنیا جیسی کرتی, دنیا کے ساتھ میں ہم اپنے آپ کو اس کے رنگ میں رنگ لے رہے ہیں, دنیا کے رنگ میں رنگ لے رہے ہیں. ان کی تہذیب کو اپنا کر ان کے ساتھ ہم موج مستیوں میں, ان کی مشغولیات و مصروفیات میں ہم بھی اپنے آپ کو اس طور پر ہم انوالو کر لے رہے ہیں, منہمک کر لے رہے ہیں کہ ہم میں اور ان میں کوئی فرق نظر نہیں آتا. غیروں کے تہذیب و کلچر, غیروں کے مذہبی رسومات بھی آج ہمارے پاس اختیار کرنا ایک فن بن گیا ہے. بڑا افسوس ہے اس امت پر کہ ہماری اپنی اسلامی روایات, ہماری اپنی دینی اور اسلامی روایات کو کیا غیر بھی اپناتے ہیں. آج ہم دیکھتے ہیں پتنگ اڑانے, پتنگ بازیوں کا موقع آ گیا. ہندوانہ رسم, ان کی اپنی مذہبی رسم ہے, ان کی عید اور ان کا مذہبی تہوار ہے. اس کو ایک فن, اس کو آرٹ, ایک کلچر کا نام دے کر ہم اتنی آسانی کے ساتھ اس کو آج ہمارا معاشرہ اڈاپٹ کر رہا ہے. بچوں کی حوصلہ افزائی اسی پہ کرتے ہیں, بچوں کو پروموٹ کرتے ہیں, اس میں حوصلہ افزائی کرتے ہیں. جسے سمجھانے کی صلاحیت تک نہیں کہ اپنا کیا ہے, غیروں کا کیا ہے, اپنی تہذیب کیا ہے, غیروں کی تہذیب کیا ہے. یہ ہماری اپنی بڑوں کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں, ابتدا سے ہی, چھوٹی عمر سے ہی بچوں کو سمجھایا جائے, بچوں کو سمجھایا جائے
वही एक एक कर कर अब सब ये सारी चीज़ें गई। 31st night, 31st night को हैप्पी न्यू ईयर का सेलिब्रेशन, अस्तग़फिरुल्लाह माअज़ल्लाह। कौन सी तहजीबें हमारे बच्चे अपना रहे हैं, अख्तियार कर रहे हैं, किधर जा रहे हैं जी? क्रिसमस का मौका आया तो उस मौके पे एक अलग नए तमाशे, हज़ार हा किस्म के खुराफात हर मौके पर, ये कोई मौका हाथ से जाने नहीं देती है कौम। तुफर अफसोस है इस कौम पर, किस मकसद के लिए पैदा किए गए, क्या मकाम पाने के लिए तुम्हें बनाया गया, पैदा किया गया, तुम्हारे लिए क्या क्या नहीं रखा गया है, सब कुछ तुम्हारे लिए। औलिया सालिहीन की ज़िंदगियों को देखें, पढ़ें, उनके मकाम और मरातिब को समझें कि अल्लाह ताला ने ये सब कुछ उनको अता फरमाया, क्यों अता फरमाया, किस बिना पर, किन वजूहात की वजह से, क्या असबाब थे वो, उनकी ज़िंदगियां गुजरी वैसी कि जिनके बिना पर अल्लाह तबारक व ताला ने उन पर वो नवाजिशात और करम फरमाई, अल्लाह ताला ने उन पर फरमाई कि दुनिया व आखिरत में उनके लिए बशारतें और खुशखबरियाँ रखीं, आखिरत की आला तरीन मंजिलें और मकामात उनके लिए रखे हैं, उनकी मोहब्बत को, उनसे वाबस्तगी, ये हमारी अपनी तरफ से हम माँ मोहब्बत के दावे और मोहब्बत की बातें कर लें, ये नहीं होता। बल्कि मोहब्बत दुनिया की खुद रिवायत, आप खुद सामने बोलते हैं, मुंह पे बोल देते हैं झूठा है तू बोलकर, अरे मैं तुझसे मोहब्बत करता हूँ, मैं तुझसे बहुत ये करता हूँ, अगर कोई दुनिया का कोई दोस्त दुनिया में भी बोलता है उसकी मोहब्बत को यकलख्त मुस्तरद कर देते हैं, झूठा है तू कहकर, क्योंकि मोहब्बत के जो तकाजे उन तकाज़ों पर अमल पैरा आपने उसको नहीं पाया, मोहब्बत के जो अलामतें उसके अंदर में मौजूद नहीं है, जो कुछ मोहब्बत की अलामतें होती हैं जनरली हमारी अपनी समझ बूझ के हिसाब से भी, मोहब्बत करने वाला जो करता है वो चीज़ें नहीं है, तो आप झुटला देते हैं झूठा है, झूठी बात, झूठ बोल रहा है, मोहब्बत मुझसे करता है बोलकर, मुझसे मोहब्बत होती तो ऐसा होता, मोहब्बत से मोहब्बत होती तो वैसा करता, ऐसा करता, ये सब होती है। तो आप यूँ मोहब्बत करें, औलिया इकराम से मोहब्बत की बात कर ले तो क्यों आपकी मुआप झूठे नहीं हो सकते, आपको झूठे कहकर मुस्तरद नहीं कर दिया जाएगा अल्लाह की तरफ से, खुद औलिया की तरफ से। मुझसे मोहब्बत करने वाला होता तो क्या ऐसा रहता, क्या यह इम्कान नहीं है? यकीनन इम्कान है, खाली आप साल में एक मरतबा नियाज कर लेंगे गौस पाक की जी, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नियाज कर लेंगे आप, कुछ औलिया इकराम की फातिहा खानी कर लेंगे आप फिर आप दावे में आप मुतमईन रहेंगे तो हम तो उनसे मोहब्बत करने वाले हैं। तो आपकी मोहब्बत को क्या आपके मुंह पर पोटली, आपकी मोहब्बत के दावे की पोटली को आपके मुंह पे बनकर फेंक दिया नहीं जाएगा, मार दिया नहीं जाएगा उल्टा? यकीनन अल्लाहु समद। इसीलिए ज़रूरी है कि औलिया इकराम से मोहब्बत की बात है, उनसे अकीदत व वारफ्तगी और वाबस्तगी अपनी कायम रखना है, यकीनन हमारे अपने लिए बायस रहमत है, बायस नजात है, ऐन मुमकिन है कि उनकी हकीकी मोहब्बतें हमें कामयाबी से सरफराज करेंगी, नजात से सरफराज करेंगी। लेकिन उस मोहब्बत को हकीकी मोहब्बत का रंग दे, अपने अमल और किरदार में, अपने अफकार और ख्यालात में, अपने नज़रियात में वो फ़र्क, नूरानी फ़र्क लाएँ जो औलिया किराम की मोहब्बतों और वाबस्तगियों से आता है। अल्लाह तबारक व ताला हम तमाम पर लुत्फ़ करम फरमाएँ। यही फ़िक्र के साथ, इन्हीं अफकार और नज़रियात और उम्मत मुस्लिमा में इसी फ़िक्र को आम करने के लिए, हर फर्द के अंदर इस फ़िक्र को पैदा करने के लिए आलमी तहरीक सुन्नी दावत इस्लामी के इज्तिमात आलमी सतह पर भी मुनक़िद होते हैं और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में भी मुनक़िद होते आए हैं, एक रोज़ा दो रोज़ा इज्तिमात और हैदराबाद की सरज़मीन पर भी। अल्हम्दुलिल्लाह 1996 से हुज़ूर ख़तीबुल इस्लाम ताजुल उलमा हज़रत शाह अल हाफिज़ अल्ताफ़ हुसैन फ़ारूक़ी क़ुद्दस सिर्रुल अज़ीज़ अलैहि रहमतुर रिज़वान की नूरानी सरपरस्ती में मुबारक और नूरानी इज्तिमात का सिलसिला जो शुरू हुआ था, अल्हम्दुलिल्लाह आप तमाम के हुस्न तआवुन और आप तमाम की माइयत और संगत के साथ वह इज्तिमा का सिलसिला जारी व सारी है। अल्हम्दुलिल्लाह यह इज्तिमा इस साल फ़रवरी की 9 और 10 फ़रवरी को इंशाअल्लाह ईदगाह मीर आलम पर फिर से मुनक़िद होने जा रहा है। दो रोज़ा इज्तिमा 9 फ़रवरी बरोज़े हफ्ता
صبح 10 بجے سے رات 8 بجے تک ہماری اسلامی بہنوں کے لیے خصوصی اجتماع رہے گا، اور 10 فروری صبح 8 بجے سے رات 10 بجے تک مرد حضرات کے لیے، اسلامی بھائیوں کے لیے یہ اجتماع دو روزہ سنی دعوت اسلامی کا سنی ریاستی اجتماع الحمدللہ فروری کی 9 اور 10 تاریخ کو عیدگاہ میرعالم نز زو پارک پر منعقد ہوگا۔ اب تمامی حضرات ان تواریخ کو ذہن نشین فرما لیں، اور اس حساب سے اپنے پروگرام خاندان کی کچھ تقاریب وغیرہ کو بھی آپ شیڈیول کر لیں، ری شیڈیول کر لیں، اور اجتماع میں شرکت کو آپ حضرات یقینی بنائیں۔ جزاکم اللہ احسن الجزاء۔